چھ اے میں لازمی پڑھنی فضیلت نماز. یہ نماز ہے یہ نماز ہے یہ نماز ہے سیدھا سنا لوا. میں مقصود جعفری اج میں آیا علی مینو دسے بھائی جان اہل سنت بھائی کھڑا ہے اور تواڈے انتظار چ کھڑا ہے. مینو مولا دی قسم ہے میں بی بی دا شکر ادا کیتا. یہ نماز ہے جو ایسے سہیلا دکھائی دے پھر بھی جب کب ناز ہے. اور یہ کاپی میں نہیں کھولی پچھلے دل ہے جنہوں نے ایسے ایسے کیا ہے. باقر خان بندیاں دی نشانی لا جنہیں انجن کیتا ہے. آیا ہے کسیرے بطول میں جو پلی پنج تیر دی جو نیاز ہے. پھر بڑھے کسیرے بطول میں جو پلی پنج دی جو نیاز ہے. یہ مشکل کام ہے جو آپ کا بھائی کر رہا ہے. یہ کام آپ کا ہے لیکن کر میں رہا ہوں. ساڈا کام ہے دو قصیدے پڑے دانت لے بند پڑے ہو گئے. لیکن نہیں بھائی اس چیز کی ضرورت نہیں. میں تے اگے آکھیا جیڑی گل شروع کرنی ہے مومنہ دے اندر پہلے چل دی ہوندی ہے. ہن 14 دی کچہری چ کھڑا تبلیغ دی ضرورت ہے. اے جیڑی بہلول فور سکے بیٹھی ہے یہ کچھ لے کے جاوے. ہاں ہاں قبلہ یہ سچائی ہے یہ حقیقت ہے جو حقیقت کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا. اللہ اکبر. یہ نماز ہے رسول خدا کے پاس قبلہ ایک بندہ ہے ایک شخص آیا کہتا ہے یا رسول اللہ اللہ رب العزت نے پانچ نمازیں ہی کیوں فرض کی ہیں. رسول خدا مسکرا کیا کہ سن میرا اللہ کیا کہہ رہے میرا اللہ کیا کہہ رہے سر اٹھاؤ حلالیو کر لا شکر میرا ادا میں نے کیے پنج تے عطا. کیڑا شیعہ جدا ہاتھ لیا کیڑا سنی جدا ہاتھ لیا. اللہ اکبر. ہاتھ دی خیر ہو یہ ہاتھ سلامت رہے یہ ہاتھ کسی کے محتاج نہ کرے. رسول خدا فرما رہے سن میرا اللہ کیا کہہ رہے کر لا شکر میرا ادا میں لے کیے پنج تے ادا میں لے کیے پنج تے ادا یہ بھی پانچ ہیں وہ بھی پانچ. مکنی گئی گل مکنی گئی یہ بابا نا اچھا گل گل مکنی گئی. اے میرے پاس سند ہے
ਇਹ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਡਿਪਲੋਮੇ ਦੀ ਸਨਦ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਕਿਬਲਾ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਛੱਡੀ। ਮੈਨੂੰ ਮੌਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਡਿਪਲੋਮੇ ਤੋਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ। ਰਸੂਲੇ ਕਿਆ ਰਸੂਲੇ ਖੁਦਾ ਫਰਮਾਰੇ, ਸੁਣ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾਹ ਕਿਆ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕਰ ਲਾਸ਼ ਕੇ ਮੇਰਾ ਅਦਾ ਮੈਲੇ ਕੀਏ ਪੰਜਤੇ ਅਦਾ ਮੈਲੇ ਕੀਏ ਪੰਜਤੇ ਅਦਾ ਇਹ ਵੀ ਪਾਚ ਹੈ ਵੋ ਵੀ ਪਾਚ ਹੈ ਯਹੀ ਪਾਚ ਤੋ ਮੇਰਾ ਰਾਸ ਹੈ। نون میم نم الف سے آس، ہم دو لفظاں نہ مل کے بنے نماز، اور یہ فارسی دا لفظ ہے، قبلہ میری بات کی تائید کریں گے، یہ فارس سے چلا ہے نماز۔ نون میم نم الف سے آس نماز، یہ زرتشت قبیلہ تھا فارس کا۔ بے شک بے شک، بہت اچھا۔ نون میم نم، آنکھیں نم ہو جانا، آج دا مطلب ہے آگ۔ ملنگ میاں والی ہے جملہ میرا نال لے جانا، آج دا مطلب کیا ہے؟ آگ۔ نون میم نم الف زے آز آگ، یہ زرتشت قبیلہ سی آجی صاحب جڑا اگ کے کھلو کے اپنے آنسواں نال اگ بجھاندا سی، اس نوں نماز آکھدے سن۔ جناب سلیمان فارسی فارس دے سن، رسول خدا فرماتے تھے آؤ صلات قائم کرے، پچھو جناب سلیمان آندے سے آؤ نماز قائم کرے۔ اللہ اکبر۔ اچھا ایک بار سارے مل کے مینو آخ دو آز کا مطلب کیا ہے؟ پچھلے بھی آز کا مطلب کیا ہے؟ ہوں شیر پڑھن کا لطف آئے گا، تو جن نے انج کیتا میرا ہاں ٹکھانا ہے۔ سر اٹھاؤ، علی علیہ السلام کیا آخ رہے ہیں؟ کعبہ میرا آنکھیں بنا میں نماز کا باتیں بنا۔ اللہ اکبر۔ سر اٹھاؤ، علی علیہ السلام کیا آخ رہے ہیں؟ کعبہ میرا آنکھیں بنا میں نماز کا باتیں بنا میں نماز کا باتیں بنا میری فلا ہو تو ہے جزا فرلا نماز یہ آس ہے۔ برداشت کیتیاں پھر اگلیاں بھی پڑھ دیواں گا، جدا میدا کمزور ہے انہوں نے یہ برداشت ہونی۔ یہ نماز ہے، سر اٹھائے۔ وہ خدا کہے قبلا دکھا حیدر کہیں کہ نماز لا۔ مقصود بھائی آمداد بادشاہ جی، وہ خدا کہے قبلا دکھا ہے گلیما ضلع ہے کہیں
نما ضلع دونوں علی بلدا جلی پوری کو کرنا نعرہ ہے ملایا